یہ وہ مہینہ ہے کہ استغفار ضروری ہے، استغفر اللہ، سال التوبہ، اور ایک اور استغفار ہے، زیادہ وقت نہیں لگتا انسان اگر جو ہے وہ ایک تسبیح پڑھ لے دن کے اندر۔ ماہ شعبان ہے، ماہ شعبان میں پہلی ولادت جو آپ گزر گئی حضرت زینب سلام اللہ علیہ کی ایک روایت کے مطابق تھی، اور پھر اس کے بعد امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، پھر حضرت عباس علیہ الصلوۃ والسلام، اور پھر امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کے ایام، اور آگے آنے والے بھی کئی ولادتیں ہیں اس ماہ مبارک کے اندر۔ شعبان کا وہ مہینہ ہے کہ جس میں پروردگار نے امام حسین کی ولادت کو رکھا، اور اس مہینے کے اندر پروردگار نے کسی بھی امام کی شہادت کو نہیں رکھا، کہ جب امام حسین کی خوشی ہو تو کوئی بھی غم جو ہے وہ اطراف میں نہیں ہونا چاہیے۔